استندال سے باہر لوگ موجود ہیں یا نہیں؟ جی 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 قائد موجود ہیں، موجود ہیں بھائی. تو آپ طے کیا ہے آپ آ رہے ہیں کہ آروائی جا رہے ہیں اور سما جا رہے ہیں؟ جی قائد بالکل جا رہے ہیں، بالکل جائیں گے قائد. جی وہ پہلے ادھر چلے جائیں، رینجرز کے یہاں جانے کا بلکہ پروگرام بنا دیں. جی قائد درست درست قائد. ماں کو ننگا کیا وہ گنہگار ہے، ماں کو ننگا کیا، ماں کو ننگا کیا وہ گنہگار ہے، بہن پر بل پڑے وہ زناکار ہے. آدھا کیا تو ہے جہاں سے نشریات ہوتی ہے. بھائی آپ کو پھر بھی ان کا خیال ہے لیکن ان کو آپ کا خیال نہیں ہے. یہ بھی بائی کاٹ کر دے کہ اب ہم نہیں جا رہے کہیں پہ بھی نیو خبریں بنا رہے. اور فرمائیے، اور فرمائیے اس پاکستان میں کائے کے لیے گئے تھے؟ ذرا اور سنیے، پہرا دینے گئے تھے، پہرا پہرا دینے گئے تھے، چمن کھا لیا، پہرا دینے گئے تھے، چمن کھا لیا، گئے تھے چمن کھا لیا. یہ ایک لقمے لیکن ہماری اور آپ کے گھروں پہ بندوقیں لے کے نہتوں پہ چڑھائی کرتے ہیں. اگر خاموشی اختیار کرو تو سناؤں میں تمہیں. امریکہ، کینیڈا، بیلجیم اور ساؤتھ افریقہ لائن پر ہے. اب ساؤتھ افریقہ لائن پر آیا تو کیا آیا؟ جب پاکستان اور کاباب سے نعرے لگ گئے ٹی وی پہ بھائی جی نہ اسپیچ دکھاتے نہ تصویر دکھاتے ہیں، آپ نے جا کے ٹی وی کی نشریات بند کیوں نہیں کی؟ بھائی ابھی کیمرہ توڑ دیتے ہم ان کے. بھائی صرف آپ کو سن لیں، ہم ان کے ابھی کیمرے توڑ دیتے ہیں. بھائی آج سے یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ تمام یار بھائی جیو ٹیلی ویژن جا کے آپ نے توڑا کیوں نہیں؟ کو آرام کی لگ جاتی ہے، آنکھوں پہ سور کی چربی چڑھ جاتی ہے، پھر کچھ نظر نہیں آتا ان لوگوں کو. آپ سب ساتھیوں کا ایکشن، سب ساتھیوں کا ایکشن میں دیکھتا ہوں. یہ 10 لاکھ افراد کو گرفتار کر کے ان جیلوں میں رکھے گئے تھے، چمن کھا لیا. یہ ایک لقمے لیکن ہماری اور آپ کے گھروں پہ
موقع لے کے نہتوں پہ چڑھائی کرتے ہیں. اگر خاموشی اختیار کرو تو سناؤں میں تمہیں. امریکہ، کینیڈا، بیلجیم اور ساؤتھ افریقہ لائن پر ہے. اب ساؤتھ افریقہ لائن پہ آیا تو کیا آیا؟ جب پاکستان اور کاباب سے نعرے لگ گئے ٹی وی پہ بھائی جی نہ اسپیچ دکھاتے ہیں نہ تصویر دکھاتے ہیں. آپ نے جا کے ٹی وی کی نشریات بند کیوں نہیں کی؟ بھائی ابھی کیمرہ توڑ دیتے ہم ان کے.
सब साथियों एक्शन। मैं देखता हूं ये 10 लाख अफराद को गिरफ्तार करके इन जेलों में रखेंगे, ये 10 लाख अफराद को गिरफ्तार करके इन जेलों में रखेंगे, गिरफ्तार करके इन जेलों में रखेंगे, इन जेलों में रखेंगे।